وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی نے کہا ہے کہ پنجاب حکومت میں طاقت نہیں کہ بلاول بھٹو زرداری کو گرفتار کرے۔ صوبائی وزیر سعید غنی نے نجی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب داخلے سے قبل اجلاس میں حکمت عملی پر غور کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی صدارت میں اجلاس میں والہانہ استقبال پر تمام پی پی رہنماؤں کو شاباش دی گئی۔ سعید غنی نے کہا کہ پنجاب میں پولیس کی طرف سے گرفتاریوں اور روکنے پر حکمت عملی طے کر لی گئی ہے۔ پنجاب حکومت میں طاقت نہیں کہ بلاول بھٹو زرداری کو گرفتار کرے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پارٹی رہنماؤں کو خدشہ ہے پنجاب داخلے پر روکا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی پوری طرح تیار ہے۔